हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल आफ्टर स्कूल विद मोहम्मद। आई मेक श्योर कि आपको दिया हुआ टाइम आपके लिए मैं इन्फॉर्मेटिव बनाऊँ एंटरटेनिंग में। चलो साथ मिलकर कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट्स को आसान बनाते हैं। आज की वीडियो में हम पाकिस्तान के बिजली के बहरान के पीछे की हकीकत से पर्दा उठाएंगे। ज़रूरत से ज़्यादा बिजली पैदा करने की सलाहियत के बावजूद हमें मुसलसल लोड शेडिंग और एनर्जी की कमी का सामना क्यों है, और बिलिंग लाइन लॉसेस, पुराने स्ट्रक्चर से लेकर नाकारा निज़ाम तक हर वो इशू को डिस्कस करेंगे जो बिजली के निज़ाम को 100% एफिशिएंसी से काम करने में दुश्वारी पैदा कर रहा है। आखिरकार पाकिस्तान में बिजली इतनी महंगी और नायाब क्यों है? चले साथ मिलकर इसका जवाब ढूंढते हैं। 7 मुसलमान मुल्कों की फहरिस्त में सिर्फ पाकिस्तान को न्यूक्लियर वेपन्स बनाने का एजाज़ हासिल है। इसके साथ पाकिस्तान को मुस्लिम दुनिया का सबसे पहला न्यूक्लियर बिजली घर बनाने का एहसास भी हासिल है, जिसे 1971 में कराची पैराडाइज पॉइंट में बनाया गया था बाय द नेम ऑफ कैनप, यानी कराची न्यूक्लियर पावर प्लांट। इतने बड़े एहसास के बावजूद 76 साल के बाद भी आज पाकिस्तान का एक आम घराना बिजली की बुनियादी सहूलत से महरूम है। लोगों के आधे से ज़्यादा तनख्वाह बिजली के चंद यूनिट्स को पे करने में खर्च हो जाते हैं। बिजली की बंदिश से लोगों का रोज़मर्रा ज़िंदगी मुतासिर हो रहा है, कारोबार मुतासिर हो रहे हैं, इंडस्ट्री सुस्त पड़ रहे हैं, प्रोडक्टिविटी में कमी आ रही है। स्कूलों, अस्पतालों से लेकर फैक्ट्रियों और घरों तक कोई भी लोड शेडिंग की लानत से महफूज नहीं है। पैसों के लिहाज से एक बिजली का बिल 2 हिस्सों में बटा हुआ है। पेमेंट का एक हिस्सा बिजली बनाने वाली कंपनियां डिस्को या डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज को जाता है और दूसरा हिस्सा गवर्नमेंट वसूल करता है। डिस्कोज वो सारी कंपनियां हैं जो कंज्यूमर्स को बिजली सप्लाई करती हैं। फॉर एग्जांपल, कराची में के इलेक्ट्रिक है, कोयटा में केस्को यानी कोयटा इलेक्ट्रिक कंपनी है, लाहौर में लेस्को यानी लाहौर इलेक्ट्रिक कंपनी काम कर रही है। पाकिस्तान में टोटल 12 डिस्कोज हैं, जिनमें सिर्फ के इलेक्ट्रिक एज अ प्राइवेट कंपनी काम कर रहा है। सपोज अगर आपके बिजली का बिल टोटल 1000 रुपीज़ है तो 1000 में से सिर्फ 30 रुपीज़ डिस्कोज को जाएगा और 70 रुपीज़ गवर्नमेंट रिसीव करेगा मुख्तलिफ टैक्सेस की शक्ल में। बिजली के एक यूनिट पर गवर्नमेंट 37% टैक्स वसूल कर रहा है। इसकी वजह से हमारे हमसाय मुल्कों के मुकाबले में पाकिस्तान में बिजली के चार्जेस सबसे महंगे हैं। हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ के बिजली के रेट्स कुछ इस तरह हैं। सारे रेट्स पाकिस्तानी रुपये में हैं। सारे टैक्सेस मिला के जहाँ श्रीलंका एक यूनिट पर 27 रुपीज़ चार्ज करता है, इंडिया में एक यूनिट 21 रुपीज़ की है, बांग्लादेश में 20 रुपीज़ है, अफगानिस्तान में 15 रुपीज़ पर यूनिट है और पाकिस्तान में ये रेट 65 रुपीज़ पर यूनिट है। क्या वजह है पाकिस्तान में इलेक्ट्रिसिटी प्राइस इतनी हाई है? इस लिस्ट में बहुत सारे वजूहत हैं, जैसे मिसमैनेजमेंट, करप्शन, टैक्सेस, इनएफिशिएंसी, लाइन लॉसेस, कैपेसिटी पेमेंट। लेकिन इनमें से 3 रीजन्स बाकी सारे रीजन्स पर भारी पड़ रहे हैं। पहले नंबर पर है कैपेसिटी पेमेंट, दूसरे नंबर पर है लाइन लॉसेस और तीसरे नंबर पर है वो सारे एक्स्ट्रास जो टैक्सेस के नाम पे हमसे लिए जाते हैं। सबसे पहले कैपेसिटी पेमेंट पर बात करते हैं। कैपेसिटी पेमेंट क्या है? पाकिस्तान गवर्नमेंट ने कैपेसिटी पेमेंट मेथड क्यों चूज़ किया? कैपेसिटी पेमेंट को चले एक मिसाल से समझते हैं। सपोज आपके घर में शादी हो रही है, लोड शेडिंग की वजह से बिजली की कोई रुकावट ना हो, आप बैकअप के लिए एक जनरेटर किराए पे ले आते हैं। जनरेटर वाले के पास सारे जनरेटर्स 5 किलोवाट कैपेसिटी के हैं, लेकिन आपके घर को चलाने के लिए सिर्फ 2 किलोवाट ही काफ़ी है। ऐसे सिचुएशन में क्या दुकानदार आपको जनरेटर के कैपेसिटी के हिसाब से पैसा चार्ज करेगा या आपके लोड के हिसाब से? ऑब्वियसली दुकानदार आपको जनरेटर की कैपेसिटी के हिसाब से पैसे देगा। अब आप पूरी लोड इस्तेमाल करें या ना करें, इस फॉर्मूला में एक और बड़ी कमी ये है, जनरेटर की फुल कैपेसिटी 5 किलोवाट है। अगर जनरेटर सिर्फ 1 किलोवाट भी प्रोड्यूस कर रहा है फिर भी चार्जेस वो 5 किलोवाट के ही लेगा। ऐसे एग्रीमेंट्स को पावर परचेज ऑन कैपेसिटी पेमेंट कहते हैं। बिजली बनाने वाली कंपनीज और पाकिस्तान गवर्नमेंट के दरमियान कैपेसिटी पेमेंट्स पर पावर परचेज एग्रीमेंट किया गया है। कई इंडिपेंडेंट पावर प्लांट्स नॉन फंक्शनल हैं जो एक यूनिट की बिजली भी जनरेट नहीं कर रहे हैं, लेकिन एग्रीमेंट के मुताबिक पाकिस्तान गवर्नमेंट उन IPPs को अभी भी फुल पेमेंट अदा कर रहा है। IPPs या इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स वो प्राइवेट कंपनियां हैं जो बिजली पैदा करती हैं। ये बिजली NTDC मीन्स नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी के ट्रांसमिशन लाइन 220 kV और 500 kV लाइन्स के थ्रू डिस्कोज में जाता है।
جہاں سے پھر ڈسکوز اس بجلی کو ہمارے گھروں تک پہنچاتا ہے۔ اب تک آپ کے ذہن میں ایک رف آئیڈیا ہوگا کہ بجلی پیدا کرنے سے لے کر بجلی سپلائی کرنے تک کون کون سے پلیئرز انوالو ہیں۔ پہلے نمبر پر آئی پی پیز انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسرز ہیں، دوسرے نمبر پر این ٹی ڈی سی نیشنل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی، تیسری نمبر پر ڈسکوز ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں، اور چوتھے نمبر پر نیپرا یعنی نیشنل الیکٹرک اینڈ پاور ریگولیٹری اتھارٹی ہے، جو سارے پلیئرز کو مینیج کرتا ہے۔ بجلی کے ریٹس نیپرا ڈیسائیڈ کرتا ہے۔ آئی پی پیز اور ڈسکوز کی لائسنس ایشو کرنا ایکسیٹرا بیسیکلی نیپرا سارے نیٹورکس کا ہیڈ ہے۔ اب چلیں پھر کیپیسٹی پیمنٹ پر آتے ہیں۔ اگر اس طرح کا پاور پرچیز ایگریمنٹ نقصان دہ ہے تو گورنمنٹ نے کیوں ایسے ایگریمنٹس کیے؟ پاکستان میں لوگوں کی انگلش سے کتنی بھی بری ہو، لیکن انگلش کے ایک لفظ کے معنی سب کو معلوم ہے، جسے ہم سب کو الیکٹرک کمپنیز نے سکھایا ہے، وہ ہے لوڈ شیڈنگ، جس کی ٹیوشن فیس ہم آج بھی پے کر رہے ہیں زیادہ بلوں کی صورت میں۔ کسی وقت پاکستان میں بجلی کی بہت زیادہ قلت تھی، پرانی آئی پی پیز بجلی کا شارٹ فال مکمل نہیں کر پا رہے تھے، جس کی وجہ سے گورنمنٹ نے لوڈ شیڈنگ اسٹارٹ کی۔ اگلے مرحلے میں گورنمنٹ کو بجلی کی پروڈکشن کیپیسٹی بڑھانی تھی۔ ان کے لیے پاکستان کو نئے بجلی گھر چاہیے تھے، موجودہ شارٹ فال اور مستقبل کے بجلی کی ضرورت کو دیکھتے ہوئے۔ کیپیسٹی پیمنٹ پر ایگریمنٹ کیوں ہوا، یہ جاننے کے لیے چلے پاکستان کے کنزیومر ڈیموگرافکس کو دیکھتے ہیں۔ پاکستان کا انرجی سیکٹر کافی حد تک انبیلنسڈ ہے سپلائی اینڈ ڈیمانڈس کے معاملے میں۔ چلیں کیٹیگریکلی انرجی ریکوائرمنٹس دیکھتے ہیں سیکٹر وائز۔ پاکستان میں بجلی استعمال کرنے والوں کی سب سے بڑی تعداد گھریلو صارفین ہے، which is around 48%، کمرشیل 7%، انڈسٹریل 28%، ایگریکلچر 9%، ادرس 8% ہیں۔ انرجی کنزیومرز کی میجارٹی ڈومیسٹک یوزرز ہیں، اکنامیکلی یہ نان پروڈکٹیو کیٹیگری میں آتے ہیں۔ ان گھریلو صارفین کی انرجی ڈیمانڈ انسٹیبل ہے، گرمیوں میں ڈیمانڈ بہت اوپر چلا جاتا ہے اور سردیوں میں ڈیمانڈ گر کر بالکل نیچے آ جاتا ہے۔ چونکہ ایک پاور پلانٹ لگانے کے لیے بلینس آف روپیز کی انویسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے، گرمیوں میں جب بجلی کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو کمپنیز کو صحیح پیسے ملیں گے، لیکن سردیوں میں ڈیمانڈ بالکل کم ہونے کی وجہ سے پاور پلانٹس کو آپریٹ کرنا ممکن نہیں ہوگا۔ اسی وجہ سے پاور کمپنیز اور گورنمنٹ کے درمیان پاور پرچیز ایگریمنٹ کیپیسٹی پیمنٹ پر کیا گیا ہے۔ کیپیسٹی پیمنٹ کو ریکال کرنے کے لیے وہ شادی میں کرائے والا 5 کلو واٹ کا جنریٹر یاد کریں، جہاں گھر کا لوڈ کم ہونے کے باوجود پیمنٹ پوری 5 کلو واٹ کی کرنی پڑی۔ یہ ایگریمنٹ ماڈل پچھلے 25 سالوں سے چلا آ رہا ہے۔ کیپیسٹی پیمنٹ ایگریمنٹ کی بڑی وجہ ملک میں انڈسٹریز کا بہت کم ہونا ہے، اس لیے سپلائی اینڈ ڈیمانڈ بیلنس نہیں رہ پا رہا ہے۔ آئی پی پیز یا انڈیپینڈنٹ پاور پروڈکشن ایک لیوکریٹو بزنس ہے، جہاں آپ کو ہر 1 روپے کے عوض 5 روپے ملیں گے کیپیسٹی پیمنٹ جیسے ایگریمنٹس کی وجہ سے۔ دیکھتے دیکھتے یہ آئی پی پیز کی تعداد بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ بائی ڈیفالٹ پاکستان میں بجلی کی پروڈکشن کیپیسٹی ضرورت سے زیادہ بڑھ گئی ہے، سپلائی ڈیمانڈ سے زیادہ ہو چکی ہے۔ جی ہاں، آپ نے بالکل صحیح سنا، آج 76 سالوں میں پہلی دفعہ پاکستان اپنی ضرورت سے زیادہ بجلی بنا رہا ہے۔ لیٹس لک ایٹ دی نمبرز۔ الیکٹریسٹی جنریشن ان پاکستان اکنامک سروے 2021-22 کے مطابق پاکستان میں لگائے گئے آئی پی پیز کی ٹوٹل بجلی بنانے کی کیپیسٹی 41,557 میگا واٹ ہے۔ پاکستان کی ٹوٹل بجلی کی ڈیمانڈ 31,000 میگا واٹ ہے۔ پاکستان میں ٹرانسمیشن لائنز کی کیپیسٹی 22,000 میگا واٹ ہے۔ ایک سمپل کیلکولیشن کرتے ہیں، ٹوٹل بجلی کی ڈیمانڈ 31,000 میگا واٹس مائنس ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کیپیسٹی 22,000 میگا واٹس، یہاں 9,000 میگا واٹس کا شارٹ فال کریٹ ہو رہا ہے۔ آئی پی پیز میں بجلی موجود ہونے کے باوجود بھی یہ 9,000 میگا واٹس کسٹمر کو ڈیلیور نہیں ہو پا رہے ہیں، ٹرانسمیشن لائن کی لو کیپیسٹی کی وجہ سے۔ پاکستان از پروڈیوسنگ مور الیکٹریسٹی دین اٹ کین ڈیلیور۔ اس کی وجہ این ٹی ڈی سی نیشنل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن کمپنی کی ان ایفیشینسی، لیک آف پراپر پلاننگ ہے۔ جب بجلی کا شارٹ فال زیادہ تھا، گورنمنٹ اپنے سارے ایفرٹس پروڈکشن انکریز کرنے میں لگا رہا تھا۔ آہستہ آہستہ آئی پی پیز کی تعداد بڑھنے لگی، پروڈکشن بھی بڑھتا گیا،
لیکن NTDC نے اپنے ٹرانسمیشن لائنس اپ گریڈ نہیں کیے، جس کی وجہ سے باٹل نیک کریٹ ہو گیا۔ چلیں پھر اس سچویشن کو ایگزامپل سے سمجھتے ہیں۔ اس پانی کے بوتل کی کیپیسٹی 1.5 لیٹر ہے۔ اب اگر مجھے یہاں سے پانی لینا ہو تو میں ایک دم سے بوتل کو خالی نہیں کر سکتا، اس بوتل کے چھوٹے منہ کی وجہ سے۔ بجلی کی پروڈکشن کیپیسٹی 41,557 میگا واٹ ہے اور ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن لائن کی کیپیسٹی 22,000 میگا واٹ ہے۔ بوتل آپ سمجھے IPPs ہے اور بوتل کا منہ ٹرانسمیشن لائن ہے۔ گورنمنٹ نے بوتل کی سائز تو بڑھا دی، بوتل کو ڈرم میں اپ گریڈ کر دیا، لیکن ڈرم کا منہ وہی بوتل والا ہے۔ نیشنل ٹرانسمیشن اینڈ ڈسپیچ کمپنی کی وقت پر انفراسٹرکچر اپ گریڈ نہ کرنے کی وجہ سے 19,000 میگا واٹ بجلی ویسٹ ہو رہی ہے IPPs میں، جس کی وجہ سے سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا ایشو اتنے سالوں بعد بھی وہی کا وہی ہے۔ پاکستان میں بجلی کا بحران بجلی کی کم پیداوار نہیں ہے، بلکہ وہ پرانا ڈیلیوری یا ٹرانسمیشن نظام ہے۔ وہ کمزور تارے ہیں جن کی مدت ختم ہو چکی ہے، جو کئی برسوں سے 22,000 میگا واٹ کے لوڈ کے تلے دبے ہوئے ہیں۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے پارٹ 2 کے لیے، یہاں ہم جانیں گے کس طرح بجلی کمپنیاں اپنے سارے ناکامیوں کے نقصانات کیسے عام لوگوں سے وصول کر رہے ہیں، ٹیکسز اور اوور بلنگ کی صورت میں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ ہمارے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔